بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کھانسی بگانے کا سفوف گھر میں بنائیے، سکون پائیے۔ جی ہاں، ایسے تمام افراد جو کھانسی کی بیماری سے پریشان ہیں، میری آج کی ویڈیو ان کے لیے بہت ہی زیادہ کارآمد اور مفید ثابت ہوگی، کیونکہ میں ایک ایسا گھریلو اور آزمودہ نسخہ بتانے جا رہی ہوں جس پر عمل کر کے انشاءاللہ تعالی آپ اپنی دائمی کھانسی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ نسخہ بنانے کا طریقہ کچھ اس طرح سے ہے۔ انار کا تازہ چھلکا لیں اور اسے آگ پر رکھ کر جلا لیں۔ جل جانے پر احتیاط سے اٹھا لیں اور اس کا باریک سا سفوف بنا لیں۔ سفوف کا 20واں حصہ لاہوری نمک ملا لیں۔ مثلاً سفوف اگر 20 گرام ہے تو اس میں 1 گرام نمک لاہوری پسا ہوا ملا لیں۔ جب کھانسی کا دور ختم ہو تو ایک چٹکی یہ سفوف چاٹ لیں۔ چند بار یہ عمل کرنے سے انشاءاللہ تعالی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کریں اور کومنٹ میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں۔